جابر يا جابر ويل دهار ما انصفي وجا من شب والنار نار اللي وجر هالدهر قل لي شي طف فيها نار اللي جابر يا جابر من علم نعل النهار طاح جابر يا جابر من علم نعل النهار طاح لك الخدر راح والحرم حست به اليسور وبفقد واليها جابر يا جابر يا من شعب والحرم شاطت كربلاء سقلت عوين الحرام وتثقل عوينك كربلاء سقلت عوين الحرام وتثقل عوينك او شفرة القطعة دليلي بيها يتقطع دليلك والانصاب والهدم حيلي ينهدم من صبر حيلك طاحت علمنا على النار كسرة من حسين الظهر لو رديت توضيح الخبر انشد الشاطي حجيلك انشد الشاطي حجيلك جابر يا جابر من علمنا على النهار طاح جابر يا جابر من علمنا على النهار طاح لك الخدر راح والحرم حست باليسر وبفقد واليها والحرم حست وبفقد من شبه والنار الحرم شاطت حين طاح العلم من القطعة ويسارة ويمينة أهج سبعين تفرس سهم تفرس بعينة وشلون نسبينا والله يا جابر ما سدت
هيجي مصيبة ولا جرات ما تدري بالقوم اش قصات حرقة وخيمنا علينا حرقة وخيمنا علينا جابر شسالف لك ترى نتمرد حشاي جابر شسالف لك ترى نتمرد حشاي حن وانحب وياي ولا تنسى غربة زينب وحنها وبواجه احشي جابر جابر يا جابر من شباب والله يا جابر ما شدت هيجي مصيبة ولا جرت ما تدري بالقوم اش قصت حرقة وخيمنا علينا حرقة وخيمنا علينا جابر شسولف لك ترى نتمرد حشاي حن ونحب وياي ولا تنسى غربة زينب وحنها وبواجيها ولا تنسى والحرم شاقت للمعارك والحريق كبد ومردني وخلى بي النار تسعار من علي ردت عمالي من المعارب جسمي الأكبر سابح بدم الشهادة وبمعانيها تعفر ومن لفت ليلة ودعة شافت ولدها ومصرعه سباح قلب تقطع من تصيح الله أكبر من تصيح الله أكبر جابر يا جابر ما تساعدني على النور جابر يا جابر ما تساعدني على النور وتغمد جروح ليلة الغريب الفاجد الأكبر نواسيها جابر يا وعلقت روحي بوليدي يا حسرة عرس جاسم وعلقت
وراك يا جاسم نادته وفجعت قلب الفواطيم وفجعت قلب الفواطيم خل عينك وعيني يا جابر تهمل دموع خل عينك وعيني يا جابر تهمل دموع خلينا هاليوم ايدي وايدك من دم الجاسم نحنيها ايدي وايدك من دم الجاسم نحنيها الشب والنار والحرم شاقت للمعارة والطلوع وحماها فقد عريس الهواشم وعلقت وحب وليدي آية حسرة عرس جاسم زفت طيور الشهادة وحلت دموم المشارم ورمل الولد شافته متخضب بدم رقبته مبارك يا جاسم نادته وفجعت قلب الفواطيم وفجعت قلب الفواطيم خل عينك وعيني يا جابر تهمل دموع خل عينك وعيني يا جابر تهمل دموع خلينا هاليوم ايدي وايدك من دمى الجاسم نحن معلوم كبدي وكربلاء علة المعلوم معلوم كبدي وكربلاء علة المعلوم حرمتني النوم أحاين بلة حرملة قلب انقطع بيها أحاين حرملة قلبي يا بير يا جابر يا جابر من شبه والنار صوب دليلي حرمنا
عبد ضرمي ما نوم كبد وكربلة علة المعلوم ما نوم كبد وكربلة علة المعلوم حرمتني النوم أحايا نبلة حرملة قلبي انقطع جابر يا جابر يا من شبه والنار والحرم شاطت للمعا والسلاسل مرمرني من قال زيان بتنسبي وتوقف بديوان من قال زيان بتنسبي وتوقف بديوان من الدهر خان للكوفة والشام عقب الخدر سابيها جابر من شبه والحرم شاطت أحسين وامصار
چلو اپنے مولا کے قدموں کو چھوؤں گا میں فرش سے عرش کو آج چھولوں گا میں یہ عبادت تو ہرگز نہ بھولوں گا میں تم کو اللہ کا واسطہ لے چلو کو معلوم ہے ایک فدائی ہوں میں تم کو معلوم ہے کربلائی ہوں میں تم کو معلوم ہے معلوم ہے میری میت یہاں سے اٹھا لے چلو کو یا نینا والے چلو جلالے چلو اللہ اللہ غازی کرو وہ حشم سینے آب پر اس نے گاڑا علم سوچا ساحل پہ یہ بحر اہل حرم اہل حرم دوش پر رکھ کے یہ القمالے چلو ہے کرب و بلا میری مٹی میں گئے عشق والے با کچھ نہیں چاہیے مجھ کو اس کے سوا اس کے سوا سوئے دامان اہل کسالے چلو
Thank you.
هلا بيكم زوار الغدو موفقين ان شاء الله ماجورين جزاكم الله خير الله يتقبل زيارتكم جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جو شخص امام حسین علیہ السلام کی قبر کی طرف دانت بلند کر دیتا ہے میں عشق کے سفر پہ چلا ہر ایک قدم پہ کرتا ہوا شکر خدا میں سفر پہ چلا جب میں نے سرزمین نجف پر رکھے قدم دل نے میرے ارادہ کیا یا شہ امم یا شہ امم یہ تجھ سے محبت ہے میری آؤں جو زیارت کو تیری ابن علی کر لے قبول میرا عقیدت بھرا سلام پیدل نجف سے کرب و بلا آئے گا غلام المدد یا شہ کربلا المدد یا شہ لا فتا میں دل چلا کربلا دل چلا کربلا قسمت پہ کرتا ہوں میں پیدل چلا کر بنا پیدل چلا کر بنا پیدل چلا کر بنا میرے سینے میں بچپن سے ارمان تھا آ گیا گھر وہاں سے بلاوا میرا شاہ مردا کے در سے سوئے کربلا اپنے پیروں پہ چلتا ہوں آ جاؤں گا شکر مولا وہ دن آ گیا میں پیدل چلا کر بنا پیدل چلا کر بنا میں پیدل چلا کر بنا زیب تن کر کے احرام غم چل دیا خود پہ ناد علی کر کے دم چل دیا ایک چھوٹا سا لے کر علم چل دیا تھانے گاہوں میں شہ کا حرم چل دیا جب یہ عزم سفر مل گیا میں پیدل چلا Azhar.
وسلم کی زیارت کر لی صادق آل اطہار سے بھی سن زائروں کے لیے کہہ گئے مصطفی جس نے دیکھا حرم میرے شبیر کا اس کو میری زیارت ہوئی با خدا اس عقیدت میں بڑھتا ہوا میں پیدل چلا عشق کا ہے سفر گامزن انبیاء بھی ہیں اس راہ پر اس سفر کی فضیلت سے ہو باخبر سخت سردی ہو یا سخت گرمی مگر سب کے لب پر ہے بس ایک صدا میں پیدل چلا کربلا اب تک وہ کاروان یادوں میں ہے میری اب تک وہ کاروان منزل کو تھے رواں کیا طفل کیا جوان تھے عازم سفر معذور و ناتواں پردہ نشین سب ماں بہن بیٹیاں حسین کے پرچم لیے ہوئے موسم کی فکر تھی نہ تھکن کے معاملے بڑھتے رہے حسین کی جانب یہ قافلے ہر چار گام پر تھے مواقع بنے ہوئے ان میں تھا زائرین کی راحت کا اہتمام جنات اور فرشتے بھی کرتے تھے اہتمام لوگوں کے اجدہام میں دیکھا یہ معجزہ نہ بھوک سے نڈھال نہ پیاسا کوئی ملا صدقہ میرے حسین کا بٹتا تھا چار سو آتی تھی روٹیوں سے منو سلوا کی خوشبو ناقابل بیان ہے جو اہتمام تھے کوزے جو تھے سبیل پہ کوثر کے جام تھے ہاں ظاہر حسین کے پیروں کی خاک سے نہ جانے کتنے لوگ شفایاب ہوتے تھے اکثر یہ زائرین کے کانوں نے بھی سنا آتی ہے یہ حسین کے روزے سے ایک صدا یہ لوگ محترم ہیں یہ لوگ محترم ہیں یہ لوگ محترم ہیں یہ لوگ محترم ہیں ہماری نگاہ میں عباس زائرین کو لے لو پناہ میں Yeah.
لیے چاہے جس راستے سے بھی جائے کوئی پہلے ہوگی زیارت علمدار کی بعد میں قبر شاہ زمن آئے گی جاننے کو یہ سب ماجرا میں دل چلا کر بلا شبیر کا گر کے بے ساختہ میں نے سجدہ کیا اپنے مولا سے سجدے میں رو کر کہا مانگنے کچھ نہیں آیا میں باخود شوق تیری زیارت کا تھا میں دل چلا کر بلا صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا امام حسین علیہ السلام کی زیارت تمام اعمال سے افضل ہے جو شخص امام حسین علیہ السلام کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے ان کی قبر پر آئے گا وہ اس شخص کی طرح ہوگا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 100 حج کیے ہوں اگر تم میں سے ایک آدمی ساری زندگی حج کرتا رہے اور اس نے حسین ابن علی علیہ السلام کی زیارت نہ کی ہو تو وہ اللہ عزوجل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق کا تارک ہوگا اس لیے کہ حسین علیہ السلام کا حق اللہ عزوجل کے ان فرائض میں سے ہے جو کہ ہر مسلمان پر واجب ہے فَيُضَاعِفَهُ لَهُ وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات مؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم بشراكم اليوم جنات تجري من تحت
وحدي الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم